उसको इस अंदाज में समझने की कोशिश करेंगे कि ये फोर्ट जो सिर्फ तिलावा का हिस्सा ना रहे बल्कि हमारे कहना चाहिए लाइफ का रोड मैप बन जाए। तो ये पारा एक्चुअल में दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। तो पहला हिस्सा तो सूरह आल इमरान की आया नंबर आई थिंक 92 से लेकर आखिर तक है। और दूसरा जो पार्ट है वो सूरह निसा की स्टार्टिंग की 23 आया है। ओके शान भाई, एवरीथिंग इज फाइन। ओके। सो अगर मैं एक लाइन में कहूँ तो ये पारा हमें तीन चीजें सिखाता है। नंबर एक, स्पिरिचुअल फाउंडेशन, कलेक्टिव यूनिटी और सोशल सिस्टम बिल्डिंग। अभी हम इसको एक्सप्लेन करेंगे कैसे इन तीन चीजों का हमको सबक मिलता है। पहला हिस्सा सूरह आल इमरान का जो है उसमें 4 से 5 थीम्स हैं। वैसे तो मतलब बहुत सारी थीम्स में जो 4 से 5 थीम में बोलता हूँ, इसका मतलब होता है कि मैंने जो चूज की हैं, ठीक है, जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, क्योंकि मैं यहाँ पे सिर्फ जिस्ट और खुलासा पेश करता हूँ। तो पहली थीम खाने काबा के बारे में है। गोया कि बताया गया है कि ये यूनिटी का एक मरकज है। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सबसे पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया वो है खाने काबा। सामिन, ये सिर्फ एक इमारत नहीं है बल्कि ये एक ह्यूमैनिटी का स्पिरिचुअल कहना चाहिए हेड क्वार्टर है। उसके बाद खाने काबा के बारे में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इसमें वाज़े निशानियां हैं। वाज़े निशानियों की भी वजाहत की, जैसे मकाम इब्राहिम सबसे बड़ी निशानी है। खैर, उसके अलावा सबसे बड़ी बात ये बताई कि जो इसमें दाखिल हो जाएगा यानी खाने काबा में, वो अमन में आ जाएगा। सोचिए दुनिया में, बल्कि खाने काबा में नहीं बल्कि हरम के बारे में ये सोचिए, दुनिया में कितनी जगह हैं जहाँ ताकत का इजहार होता है, मगर ये वो जगह है जहाँ अमन का ऐलान हो रहा है। इससे हमको ये लेसन मिलता है कि इस्लाम की बुनियाद जो है कॉन्फ्लिक्ट पे नहीं है बल्कि अमन और यूनिटी पे है। पहली थीम ये बताई गई इस बारे में। दूसरी थीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और तफरका ना करो। ये बहुत इंपॉर्टेंट आया है। मैं एक्चुअली इस पे ज्यादा बात करना चाह रहा था लेकिन आज फिर टाइम ज्यादा हो गया है। खैर, मैं क्वेश्चन करता हूँ कि अल्लाह की रस्सी का मतलब क्या है। ऑब्वियसली कुरान, दीन के रूल्स एंड रेगुलेशंस, मुश्तरका वैल्यूज जो होती हैं। अगर हम इस आयत को गौर से देखें तो आज का हमारा सबसे बड़ा मसला यही बना हुआ है कि हम इंटरनल जो है डिवाइडेड हैं। एक ही छत के अंदर एक ही खानदान में आपस में अदावतें, आपस में झगड़े, आपस में रंजिशें, ये सब एक्चुअल में कुरानी उसूल के खिलाफ हैं। हमको चाहिए कि आपस में इत्तेहाद कायम करने के लिए थोड़ा सब्र से काम ले लिया करें, एक दूसरे के जज्बात को समझने की कोशिश करें। हो सके तो गुस्से के वक्त हम अपने अल्फाज पर काबू कर लें। जब कभी आपस में इख्तलाफ की शक्ल पैदा हो जाए तो किसी एक को खामोशी इख्तियार कर लेना चाहिए। मगर ये रियलिटी है कि हमारा हाल ये है कि बस मौका मिले और हम अपनी पूरी पास्ट की यानी माजी का कच्चा चिट्टा बोलते हैं ना, वो निकाल के रख देते हैं। थोड़ी थोड़ी सी बात पर सास बहू के झगड़े, चूंकि सिस्टर्स जूम पे भी जुड़ी हुई हैं इस वजह से मैंने ये वर्ड यूज किया, जरा जरा सी बात पर शौहर बीवी में झगड़े शुरू हो जाते हैं और फिर एक ऐसा माहौल बनता है कि मुत्तहिद होने के बजाय हम मसले को इतना लंबा करते जाते हैं कि आपस में एक रहना तक दुश्वार हो जाता है। अरे अगर गुस्से को पी जाया जाए तो इससे हम कोई छोटे नहीं हो जाएंगे बल्कि अल्लाह का हुक्म है, बल्कि हम अल्लाह के कहना चाहिए हुक्म को मानने वाले बनेंगे। जैसे अल्लाह खुद फरमाते हैं वल्कादिमीन अल गैज़ वल आफीन अनिन नास। गलतियां तो होती हैं मगर क्या है, माफ कर दिया करो। छोटे नहीं हो जाएंगे माफ करने से, मिलजुल कर रहो। देखो कितना मजा आएगा अगर मिलजुल कर हम रहने लगे। मुझे दूसरों का तो इतना इल्म नहीं है मगर मैं अपना पर्सनल तजर्बा बताऊं कि मैं अपने घर में देखता हूं कि जब हमारे बड़े हमारी गलती पर समझाते हैं और कुछ अच्छा करने पर जब हमें अप्रिशिएट करते हैं या मुश्किल वक्त में जब हमारा साथ देते हैं, उससे जो खुशी मिलती है सिस्टर्स, और जो यूट्यूब पे यकीन मानिए वो किसी भी चीज़ में नहीं मिल सकती। खैर, अल्लाह ताला हमें यूनिटी की दावत देता है। अब एक एक चीज और रुक के समझ लेना चाहिए कि यूनिटी का मतलब ये नहीं है कि सब एक जैसे हो जाएं, सबकी एक ही जैसी मेंटालिटी हो जाए। बल्कि यूनिटी का मतलब होता है कि डायरेक्शन जो है मुश्तरक होना चाहिए, मिशन एक होना चाहिए, पर्पस एक होना चाहिए। ये यूनिटी का मतलब। लोग यूनिटी का मतलब सोचने लगते हैं कि जैसा मैं सोचता हूँ वैसा ही दूसरा सोचे। दिस इज नॉट ए यूनिटी। मिशन एक हो, पर्पस एक हो, डायरेक्शन एक होना चाहिए। खैर, तीसरी थीम जो है सूरह आल इमरान में जो बताई गई है उसमें अल्लाह ताला
نے ہمیں خیر امت یعنی بہترین امت کا ٹائٹل دیا ہے، لیکن یہ ٹائٹل کیوں ہے؟ اللہ خود فرماتے ہیں کہ تم بہترین امت ہو، کیوں؟ کیونکہ تم بھلائی کا حکم دیتے ہو، برائی سے روکتے ہو، اور اللہ پر ایمان رکھتے ہو۔ یہ ایکچول میں سپیریئرٹی کا اعلان نہیں ہے، بلکہ رسپانسبلٹی کا اعلان ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا گیا ہے، کہ اگر ہم معاشرے میں کرپشن دیکھ کر خاموش رہیں، ظلم دیکھ کر اگنور کر دیں، تو پھر یہ آیت ہمارے اوپر کیسے لاگو ہو سکتی ہے؟ اس کے بعد میں اس بارے میں 3 اہم غزوات کا ذکر ہے، جس میں کہنا چاہیے لیڈرشپ اینڈ ڈسپلین کا لیسن ہم کو ملتا ہے۔ پہلا غزوہ جو ہے غزوہ بدر میں ہے، جہاں وسائل تو کم تھے مگر ایمان مضبوط تھا، جس کی وجہ سے فتح ہوئی۔ دوسرا غزوہ جو ہے غزوہ احد ہے، جہاں شروع میں تو کامیابی ملی مگر چند افراد نے ڈسپلن توڑا، نتیجہ چنانچہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ایک دم بدل گیا تھا۔ اس سے سبق ملتا ہے کہ ہر جگہ ڈسپلن بہت میٹر کرتا ہے۔ اور اس سے ایک اور سبق بھی ملتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کو بتانا چاہیے کہ جو غزوہ احد سے ہم کو ایک اور لیسن یہ ملتا ہے کہ لیڈر کی ہدایت کے اگنور کرنے کی قیمت کبھی کبھار پوری قوم کو چکانی پڑ سکتی ہے۔ اور تیسرا غزوہ جو ہے حمراء الاسد کا ذکر ہے، جس سے یہ سبق ملتا ہے کہ احد کے بعد بھی مسلمان ہمت ہار کر نہیں بیٹھے، گویا کہ یہ کم بیک مائنڈ سیٹ کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تیسرا غزوہ جو حمراء الاسد کا بیان کیا ہے۔ آخر میں 4 کلیئر انسٹرکشن دیے گئے ہیں، اسبرو یعنی صبر کرو، صابرو مقابلے کے وقت ثابت قدم رہو، بھاگو مت، رابطو سرحدوں کی حفاظت کرو، اور تیسرا ہے واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہو۔ سوچئے سامعین، اگر یہ چاروں پرنسپل فالو ہو جائیں تو کوئی امت کولیپس نہیں کر سکتی۔ اس کے بعد میں اس پارے کا دوسرا حصہ جو ہے سورہ نساء سے ہے، اور سورہ نساء کی آیت نمبر 1 سے لے کے آیت نمبر 23 تک ہے۔ یہ پارا ایکچول میں، یہ صورت ایکچول میں دیکھی جائے سورہ نساء تو ایک گویا کی پریکٹیکل سوشل سسٹم کی طرف اشارہ کرتی ہے، گویا کہ سسٹم بلڈنگ کی بات کی گئی ہے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ شروع میں فرماتے ہیں کہ یتیم کا مال ان کے حوالے کر دو، ان کے مال میں خلط ملط مت کرو، اسے ہضم نہ کرو۔ یہ بہت بڑی کہنا چاہیے سیریس وارننگ ہے۔ اس کے بعد ایک سے زیادہ نکاح کی اسلام اجازت دیتا ہے، مگر یہاں پہ میں کلیئر کر دوں کہ یہاں پہ شرط کلیئر ہے کہ اگر عدل نہیں کر سکتے ہو تو ایک ہی کافی ہے، یہ کوئی پرمیشن نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ اس کو پرمیشن سمجھ لیتے ہیں، عدل بہت ضروری ہے۔ اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سورہ میں میراث کا مکمل نظام آیہ نمبر 11 اور 12 میں، یعنی سورہ نساء کے آیہ نمبر 11 اور 12 میں وراثت کے اصول بیان کیے ہیں۔ سسٹرز، ایکچول میں یہ دنیا کا آپ سوچئے 1450 سال پہلے قرآن میں اللہ تعالیٰ نے پہلا دنیا کا ڈاکومنٹڈ اسٹرکچر انہیریٹنس سسٹم دیا تھا۔ اس سے پہلے کسی نے بھی وراثت، انہیریٹنس مطلب وراثت کے مسائل نہیں بیان کیے تھے، جو قرآن نے آج سے 1450 سال پہلے بیان کر دیے۔ میں اس سسٹم کا نچوڑ پیش کر رہا ہوں، باقی یہ چونکہ وراثت کے بہت اہم مسائل ہیں، ان مسائل کو ہمارے معاشرے میں رواج دینے کی ضرورت ہے، خاص کر عورتوں کی میراث میں کافی کوتاہیاں ہوتی ہیں، اس پہ ہم کو بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ خیر، بیسک مسئلہ میں سمجھا دیتا ہوں، باقی اس میں بہت مسائل آتے ہیں۔ بیسک مسئلہ سمجھ لیجئے کہ یہاں اولاد، بیوی، ماں باپ اور بہن بھائیوں کے 5 مسائل کا ذکر کیا گیا ہے۔ پہلا مسئلہ یہ ہے کہ بیٹے کو بیٹی سے دوگنا ملے گا۔ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اولاد نہ ہونے کی صورت میں ماں کا 1/3 حصہ ہے، اور اولاد ہونے کی صورت میں ماں اور باپ دونوں کا چھٹا حصہ ہے۔ تیسرا مسئلہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ بیوہ کو اولاد ہونے کی صورت میں 8واں حصہ ہے، اور نہ ہونے کی صورت میں 1/4 حصہ ملے گا، جبکہ شوہر کو اولاد ہونے کی صورت میں 1/4 اور اولاد نہ ہونے کی صورت میں آدھا حصہ ملے گا۔ اور چوتھا مسئلہ یہ ہے کہ چوتھا یا پانچواں میں کنفیوز ہو گیا، یہ ہے کہ میت کی اولاد اور باپ نہ ہو تو اس صورت میں ماں شریک بھائی بہن میں 1/3 برابر تقسیم کیا جائے گا، اور اگر وہ اکیلا ہو یا اکیلی ہو تو اس صورت میں اس کو 1/4 حصہ ملے گا، سوری 6واں حصہ ملے گا، میری سوری۔ تو یہ مسئلے ہیں، میراث کے مسائل تھوڑے سے جو ہے کمپلیکیٹڈ ہیں، اس کو کبھی بھی جب مسئلہ ہو تو کسی بھی دارالفتہ سے یا دارالقضاء سے آپ لوگ مسئلہ لے کر کے میراث کے بارے میں تھوڑی سی توجہ، ہمارے معاشرے میں توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے مفتی شبیر صاحب کو کہ انہوں نے مجھے میراث کے مسائل بہت ڈیٹیل میں بتائے تھے، اور ایک وقت تھا کہ میں ایک دن میں کئی فتوے لکھ دیا کرتا تھا۔ خیر، اس کے بعد اس پارے کے آخر میں 12 محرمات یعنی گویا کی فیملی باؤنڈریز اللہ نے واضح کی ہیں کہ کن کن عورتوں سے نکاح جائز نہیں ہے۔
تو ان عورتوں کا ذکر ہے کہ جن جن عورتوں سے نکاح جائز نہیں، یعنی جو محرمات ہیں، جیسے ماؤں سے نکاح جائز نہیں، بیٹیاں، بہنیں، پھوپھیاں، خالائیں، بھتیجیاں، بھانجیاں، اور رضائی ماں، رضائی بہن، رضائی دور شریک جو بہن ہوتی ہے وہ بھی مدت رضاعت میں اگر کیا ہو، یہ ایک کنفیوژن رہتا ہے۔ تو رضائی ماں کا مطلب ہوتا ہے دور شریک ماں، رضائی بہن مطلب دور شریک بہن، ساس، ایسے سوتیلی بیٹی اور بہو، یہ 12 جو ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے محرمات بیان کیے گئے ہیں، گویا کہ اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے باؤنڈریز، فیملی کی باؤنڈریز کا اسٹرکچر کو محفوظ رکھنے کے لیے بیان کیا ہے۔ یہ چوتھے جز کا مختصر سا خلاصہ تھا، تھوڑا ٹائم زیادہ ہو گیا، جزاکم اللہ خیر۔ اوور ٹو یو سسٹر۔ سسٹر امرین، آر یو دیر؟ جی یس. Yeah. Jazakallah khair, sisters. So we'll end the meeting here, sir. Yes, please. All right. Jazakallah khair, sisters. Barakallahu feek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Wa barakatuh. alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.